अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आज हम ग्रीन कार्ड होल्डर्स के हकूक, ग्रीन कार्ड्स होल्डर पर पाबंदियाँ। जब ग्रीन कार्ड होल्डर्स सिटीजनशिप के लिए अप्लाई करते हैं तो उस वक्त की प्री रिक्विजिट्स, इसके अलावा री एंट्री परमिट एंड एडवांस पे रोल पर बात करेंगे। तो सबसे पहले ग्रीन कार्ड होल्डर्स के हुकूक। देखिए, ग्रीन कार्ड को अमेरिका में परमानेंट रेजिडेंट कार्ड या लॉफुल परमानेंट रेजिडेंट कहते हैं। दोनों सूरतों में परमानेंट का लफ्ज़ इसमें आता है। इसका मतलब ये है कि ग्रीन कार्ड लेने के बाद आप अमेरिका में परमानेंट रहें, क्योंकि आप अमेरिका में हमेशा रह सकते हैं और अमेरिका में आप काम भी कर सकते हैं। तो पहला आपका जो हक है वो ये है कि यू शुड परमानेंटली एंड यू कैन परमानेंटली लिव इन द यूएस। किसी भी शहर में, किसी भी स्टेट में, कैलिफोर्निया, टेक्सास, न्यूयॉर्क, जहां आप चाहें आप अमेरिका में रह सकते हैं। किसी जगह रहने की पाबंदी नहीं है। नंबर 2, आप किसी भी कंपनी में काम कर सकते हैं। आप फुल टाइम काम कर सकते हैं, आप पार्ट टाइम काम कर सकते हैं, आप अपना बिजनेस कर सकते हैं। आपको किसी वर्क वीज़ा या किसी स्पॉन्सरशिप की ज़रूरत नहीं है। नंबर 3, आप अमेरिका में तालीम हासिल कर सकते हैं। आप किसी यूनिवर्सिटी, कॉलेज या स्कूल में एडमिशन ले सकते हैं और आपको इंस्टीट्यूट एडमिशन की सूरत में ट्यूशन फ़ी में कमी भी मिल सकती है, कंसेशन। नेक्स्ट, आप कुछ सोशल बेनिफिट्स ले सकते हैं। अगर आपने अमेरिका में काम किया है और टैक्स दिया है तो आप सोशल सिक्योरिटी और मेडिकेयर ले सकते हैं। लेकिन याद रखें, हर किस्म की हुकूमती इमदाद लेना आपके लिए मसला बन सकता है। न सिर्फ आपके लिए बल्कि आपके स्पॉन्सर के लिए भी। स्पॉन्सर वो जिसने आपकी पिटीशन के साथ अपना एफिडेविट ऑफ सपोर्ट दिया था आपकी एप्लीकेशन को सपोर्ट करने के लिए। अगर आपने अनजाने में कोई ऐसे बेनिफिट्स ले लिए यूएस गवर्नमेंट से जो आपको नहीं लेने चाहिए थे, तो वो सारे के सारे किसी भी वक्त आपके स्पॉन्सर के अकाउंट से कट सकते हैं। और नेक्स्ट आपका जो राइट है वो ये है कि आप अपने बीवी या बीवी अपने शोहर को स्पॉन्सर कर सकती है, और इसके अलावा आप अपने गैर शादीशुदा बच्चों को भी स्पॉन्सर कर सकते हैं। लेकिन गैर शादीशुदा बच्चों के लिए ज़ाहिर है वो एक टाइम लिमिट है जिसकी पाबंदी हम सब के ऊपर है, वो कैप वाले वीज़ास होते हैं। और लास्ट जो है वो ये है कि एज ए ग्रीन कार्ड होल्डर अपना टाइम पूरा करने के बाद जो भी आपका टाइम है आप सिटीजनशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप वैसीयत फादर मदर आए हैं या वैसीयत बहन भाई आए हैं या बच्चे आए हैं तो फिर 5 साल का टाइम आपने एज ए ग्रीन कार्ड होल्डर अमेरिका में पूरा करना है, जिसमें से कम 30 मंथ्स फिजिकल प्रेजेंस आपके अमेरिका में मैंडेटरी है। फिर आपको सिटीजनशिप के लिए आप क्वालिफाई करते हैं। सिमिलरली अगर आपने किसी सिटीजन से शादी की है तो फिर आपको 3 साल वेट करना पड़ता है, और 3 साल में मिनिमम 18 मंथ्स आपकी फिजिकल प्रेजेंस इन द यूएस मैंडेटरी है। देन यू आर एलिजिबल टू अप्लाई फॉर द सिटीजनशिप। नाउ नेक्स्ट, ग्रीन कार्ड होल्डर पर पाबंदियां क्या हैं जी? देखिए जी, नंबर 1, ग्रीन कार्ड होल्डर्स इलेक्शन में वोट नहीं दे सकता। अगर आपने ये गलती की, आपका ग्रीन कार्ड खत्म हो जाएगा, आपको डिपोर्ट कर दिया जाएगा और मुस्तकबिल में आपकी शरीयत के तमाम रास्ते बंद हो जाएंगे। तो एज ए ग्रीन कार्ड होल्डर आप वोट नहीं दे सकते। नेक्स्ट, आप एज ए ग्रीन कार्ड होल्डर अमेरिका से बाहर 6 मंथ से ज़्यादा नहीं रह सकते। आपने अमेरिका के साथ अपने इकोनॉमिक टाइज शो करने हैं। अमेरिका का जो ग्रीन कार्ड है ये विजिट वीज़ा नहीं है कि जब मर्जी हुई अमेरिका आ जाओ, जब मर्जी हुई चले जाए, ऐसा नहीं होगा। जो पाबंदी है उनमें से एक ये बहुत ज़रूरी है, जिसके वजह से कई लोगों के ग्रीन कार्ड्स जो है वो मैंने एक्सपायर हुए देखे हैं, और वो अमेरिका से जाते हैं और फिर काफ़ी अर्सा अमेरिका से बाहर रहते हैं और फिर वो वापसी पर अमेरिका नहीं आ सकते।
تو اس کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ پرسکرائب ٹائم لمٹ جو ہے اس کو آپ نے پابندی کر دی ہے جی. اٹس ویری امپورٹنٹ. ناؤ نیکسٹ جو ہے جی کہ آپ نے کچھ کرائمز ایسے ہیں جن کی بنیاد پر گرین کارڈ کینسل ہو جاتا ہے اور ڈیپورٹیشن ہو سکتی ہے اور آپ کی شریعت منسوخ ہو سکتی ہے. ان کی زیادہ تفصیل میں جاؤں گا تو پھر ویڈیو لمبی ہو جائے گی. اچھا جی, آج کل سوشل میڈیا پہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ کچھ دوست کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے نیچرلائزیشن کے لیے اپلائی کیا ہے لیکن مجھے کال نہیں آ رہی. ساتھ ہی یہ بھی کہا گیا کہ شاید امریکہ نے گرین کارڈ ہولڈرز کو سٹیزن شپ دینی بند کر دی ہے. ایسا بالکل نہیں ہے. ہمیں ہر مسئلے کا جو تشریح ہے نا اسے اپنی ضرورت کے مطابق نہیں کرنی چاہیے. بہت ممکن ہے کہ آپ کا ٹائم پورا نہ ہوا ہو. بہت ممکن ہے کہ آپ کے جو 5 سال والے جو انہیں ویٹ کرنا ہے ان کے 30 منتھس پورے نہ ہوں, کچھ دن رہتے ہوں, یا سٹیزن شپ والے جس نے 18 منتھ پورے کرنے منیمم امریکہ میں اس کے کچھ دن رہتے ہوں. یہ چیزیں بھی ذہن میں ہونی چاہیے نا. صرف یہ کہنا جی میں نے ابھی کیا اور مجھے کال نہیں آ رہی اور مجھے پاسپورٹ نہیں مل رہا, ایسا نہیں ہے. امریکہ چاہتا ہے کہ آپ کو پاسپورٹ ملے, یہ پالیسی ہے. دیکھیں آپ کو امریکہ کا مزاج سمجھنا ہوگا. یہاں امریکہ واحد ملک ہے جو صرف نیشنلٹی کی بنیاد پر ٹیکس لیتا ہے آپ کا. اگر آپ امریکن نیشنل ہیں آپ جہاں مرضی رہیں, آپ پاکستان میں رہیں, آپ سعودی عرب میں رہیں, آپ یورپ میں رہیں, ٹیکس آپ نے امریکہ میں جمع کرانا ہے اور آپ نے بتانا ہے کہ دنیا کے کس ملک سے کتنا پیسہ کمایا ہے, کہاں کہاں پراپرٹی ہے. تو یہ امریکہ ٹیکس دیتے وقت یہ نہیں دیکھتا کہ آپ رہتے کہاں ہیں. ایز لانگ ایز یو آر نیشنل, آپ کے پاس پاسپورٹ ہے تو آپ نے ٹیکس دینا ہے. تو ٹیکس دینا مینڈیٹری ہے. ایکسیپشن از آلویز دیئر, وہ ضروری ہے, ہمیں سمجھنا ہوگا اس کو, اس کی ڈیٹیل میں کیا جائیں. لیکن ٹیکس بنیاد ہے امریکن اکانومی کی. یہاں کیپٹلزم کا نظام ہے. یہ ٹھیک ہے کہ لارڈ کینز نے جب اپنی لیزر فیئر اکانومی کی تھیوری پیش کی تو انہوں نے یہ کہا کہ اسٹیٹ پرائیویٹ سیکٹر میں مداخلت نہیں کرے گی. اس کے علاوہ کچھ اور بھی ہے. اسٹیٹ کیسے چلے گی؟ اسٹیٹ کے آرگنس کو چلانے کے لیے اسٹیٹ میں ٹیکس بھی جنریٹ کرنا ہے. اس کے لیے امریکہ میں IRS ہے, اور IRS کو پتا ہے کہ ہر سال 10,000 سے زیادہ امریکنز امریکہ چھوڑ کے, امریکن نیشنلٹی چھوڑ کے جا رہے ہیں ٹیکس کی وجہ سے. تو IRS تو چاہتا ہے کہ مزید لوگ آئیں, نیشنلٹی لیں, اور تاکہ ان کے ٹیکس بیس پہ اضافہ ہو. تو یہ کہنا کہ میرا نیچرلائزیشن کا کال نہیں آ رہی, سٹیزن کا ٹیسٹ بہت مشکل ہو گیا, اس طرح کی چیزیں نہیں ہیں جی. نا ری انٹری پرمٹ. ری انٹری پرمٹ جی ایسا ہے کہ آپ گرین کارڈ ہولڈر ہیں اور آپ امریکہ سے باہر جانا چاہتے ہیں 2 سال کے لیے, تو اس کے لیے آپ نے اپلائی کرنا ہے وین یو آر فزیکلی ان امریکہ. آپ اپلائی کریں گے, آپ کا مل جائے گا. ری انٹری پرمٹ ان گرین کارڈ ہولڈرز کے لیے ہے جو امریکہ سے باہر جانا چاہتے ہیں لمبے عرصے کے لیے, کیونکہ آپ 6 مہینے سے زیادہ باہر نہیں رہ سکتے, اور اب آپ لمبے عرصے کے لیے جانا چاہتے ہیں. اونلی ونس ان 5 ایئر یو کین اویل دس اپرچونٹی کہ آپ جا سکتے ہیں. اب کچھ لوگ پوچھتے ہیں جو ری انٹری پرمٹ تو یہ ہو گیا, ابھی ایڈوانس پے رول کیا ہے؟ ایڈوانس پے رول یہ ہے جی کہ آپ امریکہ آئے وزٹ ویزے پہ, یہاں آپ کا ایک کوالیفائنگ ریلیٹو ہے. فار ایگزامپل ایک فادر آیا اپنے بیٹے کے پاس, امریکہ آیا, اور بیٹا جو ہے وہ US سٹیزن ہے. نا آپ ایڈجسٹمنٹ آف اسٹیٹس کے لیے اپلائی کر دیتے ہیں کہ میں نے اب میرے اسٹیٹس پر ایڈجسٹ کیا جائے, مجھے گرین کارڈ دیا جائے. یہ لیگلی کریکٹ ہے. نا اب آپ چاہتے ہیں جی میں نے واپس جانا ہے, پاکستان جانا ہے 1 سال کے لیے, تو اس کے لیے آپ نے ایڈوانس پے رول اپلائی کرنا ہے. ایڈوانس پے رول آپ اس وقت اپلائی کرتے ہیں جب آپ فزیکلی امریکہ میں موجود ہوں. یہ نہیں ہو سکتا کہ ایڈوانس پے رول اپلائی کرنے کے بعد آپ امریکہ سے چلے جائیں, وہ خود بخود کینسل ہو جائے گا. ایڈوانس پے رول اپلائی کریں, وہ منظور ہو, اس کے بعد آپ امریکہ سے باہر جائیں. یہ امریکہ سے باہر سفر کرنے اور دوبارہ امریکہ میں داخل ہونے کی پرمیشن ہے. نا اگر آپ باہر جانے کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ میرا جس کام کے لیے میں امریکہ سے باہر آیا تھا وہ کام ابھی ختم نہیں ہوا, اور آپ کو مزید اس کی ایکسٹینشن کی ضرورت ہے پیرول پیریڈ کی, تو وہ امریکہ سے باہر رہ کے آپ ایکسٹینڈ نہیں کروا سکتے. اس کے لیے
مینڈیٹری ہے کہ واپس امریکہ میں آئیں، آپ امریکہ آ کر اس کے لیے اپلائی کریں۔ اگر آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ سی یو نیکسٹ ٹائم، ٹیک کیئر۔